और قومی معاملات پر سیاست نہیں کرنی چاہیے، اپوزیشن قانون سازی کے لیے ذمہ داری کا مظاہرہ کرے، امید ہے اپوزیشن جماعتیں دیگر مسائل پر بھی ساتھ دیں گی۔ سینیٹر فیصل جاوید اتفاق رائے کے لیے پر امید، بولے احتساب کا عمل یک طرفہ نہیں، کئی حکومتی ارکان نے خود کو احتساب کے لیے پیش کیا اور وزارتیں چھوڑی۔ ہمارے کئی وزراء نے ان پہ کیسز چلے، انہوں نے وزارتیں چھوڑی، علیم خان نے چھوڑی، بابر اعوان نے چھوڑی، اعظم سواتی نے چھوڑی، سپتان صاحب نے پنجاب میں وزارت سے الگ ہوئے، امپارشل ہوئے اور اپنے آپ کو کیسز کے لیے پیش کیا کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز، تمام پارلیمنٹیرینز جو ہیں ان میں کنسنسس ہے کہ انتہائی قومی مفاد کی جو یہ لیجسلیشن ہے اس کے اوپر، اور باقی جو پبلک سے جڑی باقی بھی جو قانون سازی کا عمل ہے اس میں بھی ہم امید کرتے ہیں کہ اپوزیشن والے تیزی سے اور کنسنسس سے اس پہ بھی کام کریں گے۔ پارلیمنٹ کے اندر جو پبلک سے جڑی چیزیں ہیں اس میں آپ کو ایکسپیڈائٹ کرنا ہے، تھوڑی تیزی لانی ہے تاکہ ہم جلد از جلد پبلک کے لیے جو ریفارمز لا رہے ہیں، جو حکومت کام کر رہی ہے، ہمارا احساس پروگرام جو ہے وہ پوری طرح سے اب 2020 میں آپ دیکھیں گے لوگوں کو اس کا فائدہ ہوگا، ہمارا ہیلتھ کارڈ اور پبلک انٹرسٹ کی جتنی بھی چیزیں ہیں اس پہ آئے ہم مل کے کنسنسس کے ساتھ تیزی سے کام کریں۔